اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن وسلم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال بعض العارفين: العلماء العالم قلب العالم، إذا صلح صلح العالم كله، وإذا فصل فصل العالم كله. وذاك علماء الكرام أئمة المساجد، ما شاء الله آپ سبھی احباب بڑی فکر سے مستعدی سے جمع ہوئے، اور نظام کچھ ایسا بنا کہ ہم لوگ بھی دیر سے پہنچے، لیکن عزیز مکرم مولانا اللہ صاحب کی بڑی قیمتی بات، ان سے پہلے مفتی سراج الحدا صاحب علی کی اور بھی قیمتی باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں. یہ ہم سب پڑھتے بھی ہیں عوام میں، یہ ماشاء اللہ وہ سب باتیں آ چکی ہیں. کیونکہ اتنی سی بات ہے کہ ہمارے پاس علماء عارفین نے کہا ہے، بڑی پکی سچی بات فرمائی ہے کہ عالم جو ہے عالم کا قلب ہوتا ہے، اور قلب کی حالت یہ ہے کہ اذا صلح صلح الجسد کلو، ایسے ہی عالم کی شان یہ ہے اذا صلح صلح العالم کلو واذا فسد فسد العالم کلو. ہم لوگ جب مذاہب میں پڑھتے تھے تو حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اس زمانے میں کسی بڑے عالم کی وفات ہوئی تھی، نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے، لیکن حضرت نے اسی پر تعزیتی نشست میں انہوں نے گفتگو فرمائی. تو ظاہر ہے کہ آپ محلے کے اور شہر کے امام ہیں، یہ آپ ہوئے اس محلے اور اس کے جو ہے آپ دل ہیں، یہ آپ کے اندر جتنا صلاح فلاح جتنا تقویٰ جتنی پرہیزگاری ہوگی اس کے اثرات آپ پورے محلے پر پورے شہر پر اس کے اثرات ان شاء اللہ ہوں گے. آپ کو علماء ہے کہنے کی تو ضرورت نہیں ہے، ہم لوگ جہاں اور درس و تدریس میں یا ٹیوشن میں وقت لگاتے ہیں، لیکن کچھ وقت اپنا ایسا ہو جو مطالعہ کا ہو. یہ تیاری کے ساتھ عوام کے بیچ جو رسومات ہیں، خرافات ہیں، جو خرابیاں ہیں، جو جہالتیں ہیں، جی جو قابل اصلاح چیزیں ہیں، یعنی مضامین موضوعات کے اوپر آپ کی تیاری ہو، اسی اعتبار سے آپ کی ذات سے، آپ کے علم سے، آپ کے عمل سے، آپ کے تقویٰ پرہیزگاری سے ان کو فائدہ پہنچے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. ظاہر ہے کہ آپ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے وارثین ہیں، اور آپ جو ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفہ ہیں. اس موقع پر آپ نے دعا فرمائی: اللہم ارحم خلفائی اعلم، میرے خلفہ پر رحم فرما. پوچھا گیا کہ آپ کے خلفہ، تو فرمایا کہ میرے خلفہ میرے نائبی علماء ہیں. ظاہر ہے کتنی بڑی زبردست آپ کو دعا دی گئی ہے. یہ نبی کی جو فکر ہوتی ہے وہ فکر کو ہوتے ہوئے امت کی اصلاح، امت کے اندر اصلاحی کام کیسے کیا جائے، ان کی دستگیری کیسے کی جائے، ان کی رہنمائی کیسے کی جائے. ہمارا جو ممبروں میں لاب ہے، یہ اصل ہمارا اصل اسٹیج ہے، یہاں سے حق بات پہنچے اور عوام کی اصلاح کی یہاں سے جو فکر کی جائے گی اس کا بڑا فائدہ ہوگا. بہار سے ہمارے مولانا انوار اللہ صاحب آئے گی تو ساتھ میں ایک دو آ جائیں گے، کتنا آئیں گے، لیکن آپ تو یہاں موجود ہیں، آپ جو فکر کریں گے جی، اور آپ کے پاس جو تیاری ہوگی اور اس اعتبار سے جو آپ امت کی فکر کریں گے، آپ سے بڑا کام لیا جائے گا. اللہ کا کام لے بھی رہا ہے، اللہ قبول فرمائے. اور میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ فکر نہیں کرتے ہیں، ضرور کرتے ہیں، کیسے نہیں کرتے ہیں، لیکن اس فکر کے اندر اور تیزی لائی جائے، اس کے اندر شفافیت لائی جائے، اور اپنا بھی مطالعہ ہو، محنت ہو، اور عوام کی عامۃ المسلمین کی جو فکر کی جائے. حالات بڑے خراب سے خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور مختلف تنظیمیں اور مختلف اسلام مخالف تحریکیں چل رہی ہیں، ان کی محنتیں ہو رہی ہیں، وہ آپ کے سامنے بھی ہے. ہمیں بھی امت محمدیہ کی فکر کے ساتھ ہمیں بھی اس کی فکر کرنی چاہیے کہ اس کے اندر وہ خرابیاں نہ کر آئیں جو مختلف مخالف اسلام تنظیمیں کام کر رہی ہیں. اللہ پاک ہماری آپ کی حرمت کی حفاظت فرمائے،
आप जो काम में लगे हुए अल्लाह उन कामों को कबूल फरमाए। अल्लाहु सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन नबी रुकनी व अला आलिही व असहाबिही व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा अंत सलाम अंत सलाम तबारक रब्बना व तआला या ज़ल जलाल व इकराम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا واسعا وشفاء من كل داء. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، چھوٹے بڑے سارے گناہوں سے در بدر فرما۔ اے اللہ ہم سب کی کمی کوتاہیوں کو دور فرما۔ اے اللہ یہ علماء کا ائمہ مساجد کا منبع ہے، یہ ہماری امت کے لیے اقوام محنت کی سرمایہ ہے ہمارے، یہ اللہ ان کی جو محنتیں ہو رہی ہیں اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرما۔ اے اللہ ان کی جو فکریں ہو رہی ہیں آپ کے بندوں کے متعلق ان کی فکروں کو قبول فرما۔ اے اللہ جو کام ان سے ہو رہا ہے اے اللہ ان کاموں کو قبول فرما۔ اے اللہ ان سب کو بشار ہدایت بنا، ان کے ذریعے سے ہدایت قوم کے درمیان امت کی ہدایت کے فیصلے ان کے ذریعے سے فرما۔ اے اللہ ہم سب کی ہر قسم کے شفقت کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما۔ اے اللہ خیر کے لائن سے جو دعائیں آحمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں ہم سب کو نصیب فرما۔ جن شوشتن سے آحمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا چاہیے اے اللہ ہم بھی پڑھا چاہتے ہیں، ہمیں بھی پوری امت کو پڑھا نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو فضل و کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کو قبول فرما۔ وقنا مدینہ العلیم اتبع علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه وذرياته اهل البيت اجمعين برحمتك يا ارحم